بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج میں آپ کو ریویو دینے جا رہی ہوں آج کل جو بہت چلی ہوئی ہے بیبی انڈین کٹ. یہ چھوٹی چھوٹی کٹس میں چلی ہوئی ہیں, اس میں آپ کو ڈفرینٹ فلیورس مل جائیں گے جس میں آپ کو اس میں بتایا جائے گا. کچھ اولے کی ہوتی ہے, پھر کچھ منی پیڈی کے لیے چھوٹے چھوٹے, آپ کو چھوٹے چھوٹے منی سے جار ملیں گے. آپ کو میں یہاں رکھ کے دادی تک آپ کو اندازہ ہو جائے گی کافی اس کا سائز چھوٹا ہے, اتنا بھی نہیں چھوٹا. یہ دیکھیں یہ اس کا سائز ہے, اور اس میں آپ کو یہ 6 جار ہیں, اور ساتھ میں اس کا یہ پاؤڈر, اور ایک ایسی بوٹل ہے اسپرے بوٹل جس میں ٹونر ہوتا ہے بہت ہی برا قسم کا, وہ آپ کو ملتا ہے. اس کے اندر اوپر انہوں نے لگائی ہوتی ہے سیل, جس کی وجہ سے اس طرح سے ہمیں نہیں پتہ لگتا. یہ ہے اس کے اسکن پالیشر, اور یہ دیکھیں آپ اندر سے اس کا ٹیکسچر, جیسے ہم ڈٹرجنٹ یوز کرتے ہیں اور ڈٹرجنٹ میں اس کے نظر آتے ہیں, یہ اس طرح سے آپ کو اس کا چھوٹا سا نظر آ رہا ہوگا. اور اس کا ٹیکسچر بھی ایسا ہے جیسے کوئی ویزلین ہوتی ہے, ٹھیک, اور عجیب سا. میں آپ کو اس میں سے ہر ایک بوٹل کا ٹیکسچر بتاتی ہوں, اور اس کے سائیڈ افیکٹ بھی بہت ہے. یہ آپ کی اسکن پہ جلن کرے گا, دانے نکلیں گے. جن کی اسکن بہت ہی سینسیٹیو ہے پلیز اس کا بوائے کٹ کریں اور اس کو مت یوز کریں. یہ دیکھیں یہ ہے وائٹننگ مساج بولا ہے انہوں نے, اور اس کی فریگرنس اتنی عجیب قسم کی ہے. یہ دیکھیں یہ ہے اس کا وائٹننگ اسکرب. آپ اندر سے دیکھیں یہ کس طرح سے, جیسے ڈٹرجنٹ میں چھوٹے چھوٹے بیڈس ہوتے ہیں, اور یہ بالکل ڈٹرجنٹ کی اسمیل ہے اس کی. یہ ویزلین کی طرح ہے. یہ دیکھیں اگر آپ کو ٹیکسچر سمجھ آ رہا ہوں, میں اپنے ہاتھ پہ صرف آپ کے لیے اپلائی کر رہی ہوں, اور یہ میں نے صرف آپ کے لیے ویڈیو لے کے آئی ہوں, اس لیے میں نے اس کو بائی کیا ہے تاکہ آپ کو پتہ لگ سکے کہ کتنی خراب قسم کی چیزیں ہیں جو سیلرس ہمیں دے رہے ہیں. یہ دیکھیں اس کا وائٹننگ ماسک ہے, یہ وائٹننگ جیسا اس میں کچھ بھی نہیں ہے. یہ آپ دیکھیں یہ بھی سیم ایز اٹ از, وہی ٹیکسچر ہے. سب سیل ہوتے ہیں, کوئی بھی آپ کو اس کو سیل اوپن کر کے یہ چیز نہیں دکھا سکتا. یہ دیکھیں یہ ڈبل ایکشن کلینزر اس کا. یہ دیکھیں آپ کے لیے ہی میں یہ دیکھیں اتنی اس کی عجیب قسم کی ڈٹرجنٹ والی اسمیل ہے جس میں کیمیکلز ہوتے ہیں. یہ آپ کو کوئی 1000 میں دے رہا ہے, کوئی 1200 میں دے رہا ہے, کوئی 700 میں دے رہا ہے, تو کائنڈلی یہ بائی مت کریں. اور یہ اس کی بلیچ کریم ہے, بہت ہی جلدی یہ پھول جاتی ہے, اور جب میں نے اس کو کسی کو یوز کرنے کے لیے دیا تو وہ تو سر پکڑ کے بیٹھ گئی, سارا فیس پمپل سے بھر گیا. یہ دیکھیں اس کو اوپر لکھا ہوا بی بی انڈین, اور یہاں پہ بہت دعوے کیے گئے ہیں آپ کے ساتھ لکھا ہوا ہے جو, بٹ ڈونٹ بائی دیز پروڈکٹس جو آپ کی اسکن کو خراب کرے. سستے کے چکر میں آپ اپنی اسکن کے ساتھ ایسا مت کرو. یہ بہت ہی برا پاؤڈر ہے, دیکھیں یہ پاؤڈر تھوڑے عرصے کے بعد ہی ایسے ہو گیا جیسے جم ہی گیا ہے اس میں, بہت ہی برا ہے یہ. تو اس کو آپ نے بائی نہیں کرنا, نہ ہی آپ نے اس کا فیشل لینا ہے, یہ آپ کی اسکن کو ہارم کرے گا. جن کی اسکن بہت سینسٹیو ہے وہ کائنڈلی ایسی چیزیں بائی مت کریں. ویڈیو اچھی لگی تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کیجیے. اب میں نے یہ اس کو ریموو کیا ہے جب اپنی اسکن سے, تو یہ میری اسکن اتنی جل رہی ہے, اتنی اس میں جلن ہو رہی ہے کہ صرف یہ کٹ اپلائی کرنے کی وجہ سے, صرف آپ کو دکھانے کے لیے. اور یہ ہاتھ پہ اتنا برا افیکٹ اس کا آ رہا ہے, جلن اتنی ہو رہی ہے, تو یہ آپ کے فیس کا کیا حال کرے گی آپ کو دیکھ سکتے ہیں.